बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साहिबजादा सलील। हुकूमत मुसलसल कोशिश कर रही है सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल करने के लिए। सेनेट में हमने कल देखा कि सेनेट में अब्दुल कादिर ने एक आज़ाद मेंबर हैं, प्राइवेट मेंबर ने बिल पेश किया कि सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद 25 होनी चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून ने उसकी हिमायत की। बिल पे बहस हुई। जमीयत उलमा इस्लाम के सीनियर रहनुमा, सेनेटर और मारूफ वकील कामरान मुर्तज़ा ने इसकी मुखालफत की, और बैरिस्टर गौहर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हामिद ख़ान जो मारूफ वकील हैं, उन्होंने इसकी मुखालफत की कि देखें, हमारे पड़ोस में जो इंडिया है उसकी आबादी जो है वो 1 अरब 40 करोड़ है। 1.5 अरब की आबादी के करीब उनका मुल्क है। उनके मुल्क में जजों की तादाद, सुप्रीम कोर्ट के जजों की तादाद जो है वो 34 है, जबकि पाकिस्तान में ये तादाद जो है ये मुनासिब है। 17 जजेस जो हैं, 2 एडहॉक जजेस फ़िलहाल ये मुनासिब हैं, और इनको नई चीफ जस्टिस को चूँकि आप ख़ुद लेके आए हैं, थोड़ा टाइम इनको दें ताकि ये पेंडेंसी थोड़ी ख़त्म कर सकें। अगर ये फिर आगे जाके नहीं करते हैं तो फिर कोई बात बनती है, फिर बंदा जजेस के बारे में सोच लेता है। ताहम सेनेट की जो कायमा कमेटी है बराए इंसाफ, उसने ये बिल मंजूर कर लिया, और मैं भी पॉसिबल है पीर मंगल के दिन इसके सेनेट में पेश किया जाए और ऐवान बाला से इसको पास किया जाए। अब यहाँ पे बात करते हैं कि हुकूमत ऐसा क्यों कर रही है। क्या 26वीं आईनी तरमीम हुकूमत ने मुकम्मल तौर पे अदलिया को के हाथ पाँव नहीं बांध दिए? अब मज़ीद हुकूमत को क्या चाहिए? तो यहाँ पे बड़ा अहम सवाल है। देखिए, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा जो साबिक चीफ जस्टिस थे, उन्होंने अपने 1.25 साल में हुकूमत को मुकम्मल तौर पर सहूलतकारी फ़राहम की। आप पूरा उसका जो 1.25 साल का दौरानिया है, आप उस पर नज़र दौड़ाएं। सबसे पहले जो हुकूमत को सबसे बड़ी सपोर्ट उन्होंने दी इसी पीडीएम की गवर्नमेंट को, क्योंकि निगरान गवर्नमेंट उस टाइम पे थी, और निगरान गवर्नमेंट से पहले पीडीएम की गवर्नमेंट थी। इमरान खान के 4.25 साल की हुकूमत को ख़त्म किया गया तो पीडीएम की गवर्नमेंट ने बाकी टेन्योर पूरा किया। उसके बाद निगरान सेटअप को लाया गया। अब निगरान सेटअप में पाकिस्तान की तारीख़ में हमने पहली बार देखा कि निगरान सेटअप में भी पीडीएम, मतलब पाकिस्तान मुस्लिम लीग, पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, एएनपी, एमक्यूएम, तमाम तर जो पीडीएम थी, उनके जो है रहनुमाओं को निगरान गवर्नमेंट में शामिल किया गया। इसके बावजूद जो है, जो निगरान गवर्नमेंट थी, उनको 3 महीने से उठा के 1 साल पे लेके गए। तो हुकूमत को उस टाइम की सहूलतकारी चाहिए जिस तरह काजी फ़ाइज़ ईसा ने की थी। काजी फ़ाइज़ ईसा ने जो निगरान सेटअप था उस टाइम पे, इलेक्शन से पहले 13 जनवरी को, 8 फरवरी को इलेक्शन होना है, 13 जनवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सिंबल का निशान छीन लिया गया। अब ये पीडीएम की गवर्नमेंट को, निगरान सेटअप को, क्योंकि निगरान में भी पीडीएम थी, उनको बहुत बड़ी रिलीफ थी, उनको आसानी थी, उनको लग रहा था, और ये पूरा एक प्लान था। सहाफ़ियों को अपनी तरफ से कवर करना था, उसके लिए अलहदा से एक पूरी टीम थी, सैकड़ों के हिसाब से लोग थे उनको कवर करने के लिए, एक माहौल बनाने के लिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है सिस्टम से बाहर है, उसका बल्ले का निशान छीन लिया गया है। तज्ज़िये मुख्तलिफ तौर पे दिए जा रहे थे। बड़े बड़े एंकर्स, बड़े बड़े सहाफ़ियों को कहा गया था कि आपने इस तर्ज पे तज्ज़िये देने। तो तमाम तर तज्ज़िया निगार कह रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है बल्ले के निशान के बाद, एक तो इमरान खान जेल में है, एक तो उनकी सीनियर लीडरशिप जो है वो गिरफ़्तार है, 9 मई के मुकदमात में लीडरशिप रूपोश है। इसलिए तहरीक इंसाफ जो है वो 4, 5वें नंबर की जमात होगी, क्योंकि आपने पोलिंग स्टेशन पे जो है वो लोगों से मिलना पड़ता है, पोलिंग बूथ पे जाना पड़ता है, इलेक्शन कैंपेन करनी पड़ती है, पोस्टर छापने पड़ते हैं, जलसे करने पड़ते हैं। उसके लिए तहरीक इंसाफ के लोग जो है मफरूर हैं, वो है नहीं। और जो ये सेकंड लीडरशिप, मतलब अंडर 19 की लोग जो अननोन पर्सनालिटीज़ हैं, जिनको मैदान में उतारा गया है, तो ये इलेक्शन नहीं जीत सकते। पहले नंबर पे आसानी से जो है सादा, अगर 2/3 नहीं है तो सादा अक्सरियत मुस्लिम लीग नून ले लेगी, पीपल्स पार्टी दूसरी जमात होगी, तीसरी कोई और होगी, चौथी नंबर पे मैं भी पॉसिबल है, तीसरी चौथे पे जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो इस तरह के तज्ज़िये भी दिए जा रहे थे। और काजी फ़ाइज़ ईसा ने एक पार्टी को मुकम्मल तौर पे एक इलेक्शन प्रोसेस से बाहर कर दिया था, और उस टाइम पे तहरीक इंसाफ के वकला चीखे भी काजी फ़ाइज़ ईसा को बार बार कहते रहे, बैरिस्टर से बार बार के देखें माय लॉर्ड, फिर हमारे लिए मसला होगा, भी मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी। मगर काजी साहब ने आंखें बंद कर ली थी, कान भी उनके बंद थे, उन्होंने रिलीफ देना था।
उधर इलेक्शन कमीशन को भी हमने देखा। खैर जो भी था, जो इलेक्शन जिस अंदाज में हुआ, हमने 8 फरवरी को देखा कि 8 फरवरी के इंतखाबात कैसे हुए। जो अननोन पर्सनालिटी थी उन्होंने इलेक्टेबल्स को हरवाया और ये एक हैरान कन था। और 8 फरवरी को तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार थे, जो अननोन पर्सनालिटी थी, 190-200 के करीब जो है वो सीटें जीत रही थी। 20-20, 22-22 हज़ार, 10-10 हज़ार की लीड से जीत रहे थे। 8 फरवरी की मैं बात कर रहा हूँ। 9 फरवरी को अचानक जो है उनसे जो है वो जीत वापस ले ली गई और फॉर्म 47 के ज़रिए अपने मनपसंद उम्मीदवारों को जितवाया गया। मुस्लिम लीग नून जो 17 से 19 या 20 सीटों की जुमात थी, उनको हुकूमत दी गई। आप अंदाज़ा लगाएं कि 84 कौमी असम्बली की नशस्तें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सिर्फ पंजाब में ली गई हैं। 16 नशस्तें जो है, 17 नशस्तें जो हैं वो MQM को कराची में दी गई हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। इस तरह 13 नशस्तें जो हैं पीपल्स पार्टी को दी गई हैं, पंजाब में 7, 6 और बाकी सिंध में। ये सारी फॉर्म 47 पे दी गई हैं। यहाँ पे तमाम तर उम्मीदवार जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जीते थे। उन्होंने एक ऐसा कर दिया था कि जिस तरह कहा जाता है कि यार फलां भुट्टो अपने दौर में अगर खंबा भी खड़ा कर देता तो वो जीत जाते। इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान की पॉपुलैरिटी इनकी अपनी नाअहलियों की वजह से, क्योंकि पौने 4 साल में इनसे हुकूमत खुद ले ली। अगर डायरेक्टली इलेक्शन में जाते तो आज ये मसाइल इनको फेस ना करना पड़ते। फिर निगरान हुकूमत का जो दौरानिया 1 साल चला, उन्होंने इनकी तबाही फेर दी। फिर इमरान खान पे जो 4 मुकदमात बने, साइफर का, तोशाखाना का गैर अखलाकी केस, जो इद्दत में निकाह था 190 मिलियन का, 190 मिलियन पाउंड का वो केस जो बनाया गया था, तो ये सारे केसेस और उनमें 31 साल सज़ा देना, उससे इमरान खान को जो है वो बूस्ट मिला और अवाम ने उससे हमदर्दी के लिए उनको सपोर्ट किया और इमरान खान की मकबूलियत आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती गई और बहुत आगे चली गई। उसके बाद मखसूस नशस्तें आईं। मखसूस नशस्तों में भी हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट का 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच जो बैठा, उसमें 8-5 की अक्सरियत से जो फैसला आया, तो कादी साहब और उनके जो 2 हम ख्याल जजेज़ हैं, उनको जो है वो इख्तिलाफी नोट लिखने के लिए, तफसीली फ़ैसले आने से पहले इख्तिलाफी नोट ऐसा लिखा गया कि वहाँ पे हुकूमत जो है वो असम्बली में और सेनेट में जो है इस पर बहस कर सके कि हुकूमत इस फ़ैसले को मानने की पाबंद नहीं। अब ये सहूलत किसने फ़राहम की? उस टाइम पे चीफ जस्टिस कादी फ़ाइज़ ईसा थे, अदलिया में सरबराह थे। अगर वो एक फ़ैसले से इख्तिलाफ भी करते हैं, अक्सरियत का फ़ैसला था कि तहरीक इंसाफ को मखसूस नशस्तें दी जाए, और ये जो फ़ैसला है कादी साहब ने जो सिंबल का निशान लेने का फ़ैसला किया था, इसको इलेक्शन कमीशन ने गलत इंटरप्रेट किया है, मतलब उसकी तशरीह गलत की है। और ये कादी साहब ने भी 13 रुकनी फुल कोर्ट में 8-5 की अक्सरियत से तो फैसला आया, मगर 13 रुकनी फुल कोर्ट में 11 जजेस बशमूल कादी फ़ाइज़ ईसा ने कहा था कि इलेक्शन कमीशन ने जो है वो तशरीह गलत की है मेरे फ़ैसले की। तो देखिए ये कितनी सहूलतकारी थी। मखसूस नशस्तें चली गई, उस फैसले पे अमल दरामद ना होना कादी साहब के टाइम में। फिर कादी साहब ने भी इस पे अपना नोट लिखा कि इस पे अमल दरामद ना हो। उनके हम ख्याल जजेज़ ने भी लिखा, तहरीक इंसाफ से सिंबल का निशान छिन गया। और जो ट्रिब्यूनल्स फिर बनाए गए कि तहरीक इंसाफ की जो 110 कौमी असम्बली की नशस्तें हैं जिस पे मुख्तलिफ इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में केसेस हैं, उन ट्रिब्यूनल्स को पंजाब हुकूमत और इलेक्शन कमीशन की मनपसंद जो है ट्रिब्यूनल्स के हवाले किया गया। जो साबिक चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट थे जस्टिस मलिक शहजाद, उनके 8 जजेस जो ट्रिब्यूनल्स के लिए रखे गए थे, उन पर एतराज़ात उठाए पंजाब हुकूमत ने, इलेक्शन कमीशन ने। कादी साहब ने उनके माबैन तस्फिया किया, जरगे जैसे जरगा नहीं होता, कादी साहब ने अदालत में जरगा किया कि देखिए आप इलेक्शन कमीशन हैं, आप एक इदारा है, वहाँ पे वो चीफ जस्टिस है, आप वहाँ पे जाएं। और हुकूमत ने उससे पहले तैयारी करके सुप्रीम कोर्ट में कादी फ़ाइज़ ईसा ने एक रास्ता फराहम करके जस्टिस मलिक शहजाद को सुप्रीम कोर्ट लेके आए ताकि वहाँ पे ये ट्रिब्यूनल्स जो हैं वो काम न कर सकें और वहाँ पे हम अपने मनपसंद चीफ जस्टिस को ला सके। तो तीसरी नंबर की जज, वहाँ पे भी 3 रुकनी पैनल जो है वो गया और वहाँ पे जस्टिस आलिया नीलम को तीसरे नंबर की जज को उठा के, वो भी हालांकि बेहतरीन जज है मगर सीनियरिटी में तीसरे नंबर पे थी, उनको उठा के चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बना दिया गया। और फिर इलेक्शन कमीशन और जस्टिस आलिया नीलम की मन मर्ज़ी से जस्टिस शहजाद के 4 जो हैं 8 ट्रिब्यूनल्स में से 4 ट्रिब्यूनल्स की जजों को हटवा दिया गया। अब रिटायर्ड जजों को भी ट्रिब्यूनल्स में लगा दिया गया।
اور 4 من پسند ججز جو الیکشن کمیشن کے اور پنجاب حکومت کے ہیں، مطلب جن پہ الزام ہے ان کے من پسند ججز وہی ہوں گے جو وہ چاہتے ہیں، یہ قاضی صاحب نے یہ سہولت فراہم کی۔ اس طرح جو کیسز الیکشن ٹریبیونلز میں جانے چاہیے تھے، 3 MNAs چونکہ آئینی ترامیم آ رہی تھی، قاضی صاحب نے پاکستان تحریک انصاف کے 3 MNAs جو جیتے ہوئے تھے ان کو اٹھا کے جو ہے وہ مسلم لیگ نون کو دے دیا، حالانکہ ان کی کیسز الیکشن ٹریبیونلز میں ریفر کرنے چاہیے تھے، مگر چونکہ آئینی ترامیم کے لیے ضرورت تھی، اس سے بڑی سہولت کاری قاضی صاحب نے کیا فراہم کی؟ قاضی صاحب نے 63A جو 2 سال سے نظر ثانی لٹکی ہوئی تھی، چونکہ آئینی ترامیم آ رہی تھی، حکومت کو ضرورت تھی، حکومت نے اپنے 2-3 تقاریروں میں اس پہ بہت بحث کی، بلاول بھٹو نے بڑے کھل کے کرٹیسائز کیا کہ 63A جو ہے وہ لوگوں کا اپنا حق ہوتا ہے، اس میں ووٹ شمار ہونا چاہیے۔ قاضی صاحب نے اس کی نظر ثانی جو ہے وہ منظور کر دی۔ اب اس کی نظر ثانی کیسے منظور کی؟ یہ بھی تو دیکھیں نا، یہ سہولت کاری تو فراہم کی ہے، مگر چونکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں کمیٹی میں قاضی فائز عیسیٰ کی اکثریت نہیں تھی، اس لیے اشارے بشارے کیے گئے اور صدارتی آرڈیننس کے ذریعے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ترامیم کی گئی، اور قاضی صاحب کو اختیار دیا گیا کہ ایک اس کمیٹی میں چونکہ 3 ممبران ہوتے ہیں، ایک چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور 2 موسٹ سینئر ججز، مگر چونکہ نئی ترامیم آ گئی، صدارتی آرڈیننس آ گیا، تو قاضی صاحب نے ان کو اختیار دیا گیا کہ وہ ایک سینئر جج کو اپنے ساتھ رکھیں اور ایک اپنی من مرضی کا کسی بھی ٹائم کوئی بھی کمیٹی میں کوئی بھی جج رکھ سکتا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی من مرضی کا جسٹس امین الدین کو رکھ لیا اور جسٹس منیب اختر کو نکال دیا۔ تو اتنی جلدی میں قاضی صاحب نے یہ کیا، پھر 63A کے لیے جو ہے اس کی نظر ثانی منظور کرنے کے لیے اپنا ہم خیال بینچ بنایا، جس میں جو کمیٹی میں 2 بیٹھے تھے، قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین، وہ 2 بھی وہاں پہ موجود تھے، اور قاضی صاحب نے 63A کی نظر ثانی منظور کر کے حکومت کو بہت بڑا ریلیف فراہم کیا۔ اور حکومت نے پھر کیا کیا؟ سب کو پتہ ہے کہ 26ویں آئینی ترامیم میں حکومت نے مطلب قاضی صاحب نے ایک منڈی اوپن کر دی۔ اب کہا جاتا ہے کہ ضمیر کی آواز پہ لوگوں نے، دوسری جماعت کے لوگوں نے ووٹ دیا ہے۔ 63A میں یہ تھا، اس کی میں وضاحت کر دوں کہ اس سے پہلے جو فیصلہ ہوا تھا 2 سال پہلے 5 رکنی بینچ میں 3-2 کی اکثریت سے، جسٹس عمر عطا بندیال کے ٹائم میں جسٹس منیب اختر نے وہ فیصلہ لکھا تھا، جس میں تھا کہ جو بندہ پارلیمانی پارٹی سے ہٹ کے ووٹ کرے گا اس کا ووٹ شمار نہیں ہوگا، وہ ڈسکوالیفائی بھی ہوگا، اس کا ووٹ شمار بھی نہیں ہوگا۔ قاضی صاحب نے وہ پرمیشن دے دی، نظر ثانی منظور کر دی کہ آئین میں تو یہ ہے نہیں۔ ایک بہترین فیصلہ تھا، منڈی پاکستان میں ممبران اسمبلی کی لگنی تھی، وہ روکی گئی، قاضی صاحب نے کہا اس کو ہٹاؤ، حکومت نے دوبارہ منڈی کھول دی، حکومت نے بندوں کو اٹھایا یا خریدا یا ان کے ضمیر جو ہے وہ جاگے، اور تحریک انصاف کے 5 قومی اسمبلی کے ممبران اور سینٹ میں چونکہ 2 ممبران کی ضرورت تھی، مولانا فضل الرحمان صاحب ایگری کر گئے تھے، جو 2 ممبران کی ضرورت تھی وہ اختر مینگل کے 2 سینیٹر کو اٹھایا گیا یا اس کا ضمیر جاگ گیا، انہوں نے ووٹ دے دیا۔ تو اس طرح اتنی بڑی سہولت کاری فراہم کرنے کے بعد، حالانکہ آپ دوسری طرف پہ دیکھیں جو عمران خان بار بار ایک پاپولر لیڈر ہے، اس کی ایک بڑی جماعت ہے، ایک صوبے میں اس کی حکومت ہے، پاکستان کے ہر صوبے سے وہ الیکشن جیتا ہے اس کے ممبران، وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ میرے فیصلوں میں نہ بیٹھے، ہمارے کیسز نہ سنیں، میرے کیسز نہ سنیں، میرے پارٹی کے کیسز نہ سنیں۔ اس کے باوجود قاضی صاحب ان کے کیسز سنتے تھے، حالانکہ اخلاقی طور پہ قاضی صاحب کو چاہیے تھا کہ وہ ہٹ جاتے، مگر نہیں۔ اچھا، جتنے بھی کیسز قاضی فائز عیسیٰ نے تحریک انصاف کے سنے، ان میں ایک بھی قاضی صاحب نے ان کو ریلیف نہیں دیا، نہ عمران خان کو نہ ان کی پارٹی کو۔ تو اتنا زیادہ سپورٹ کرنا قاضی فائز عیسیٰ کا کھلے عام، جس طرح ہم کہہ رہے ہیں کہ ثاقب نثار نے اپنے دور میں پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کیا، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ عمر عطا بندیال کے بارے میں تھا کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کو، اس کی وہ بھی ہے فیملی اور جو بھی وہ بھی سپورٹ کرتے ہیں۔ اس طرح افتخار چودھری جو تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر رہے تھے، مسلم لیگ نون کو کٹ کر رہے تھے، مسلم لیگ نون کو سپورٹ کر رہے تھے، پیپلز پارٹی کو کٹ کر رہے تھے۔ تو یہ ہم نے دیکھا تھا کہ پہلے بھی چیف جسٹس اپنا رول کیسے پلے کرتے رہے، مگر قاضی فائز عیسیٰ نے کریز سے 2 قدم نکل کے کھیلنے کی کوشش کی اور اوپنلی ایک جماعت کو سپورٹ کیا گیا، اوپنلی، اور ایک جماعت کی کھل کے مخالفت کی گئی۔ تو یہاں پہ لگ رہا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ مکمل طور پہ جانبدار ہیں اور وہ جانبداری کا مظاہرہ کر رہے ہیں، مگر انہوں نے کسی کی نہیں سنی، پوری عدالت میں جو ہے وہ گروپ بندی پیدا کر دی۔ 12 ججز ایک سائڈ پہ ہو گئے، قاضی صاحب اقلیت میں تھے، قاضی صاحب کو بار بار کیا کہ آپ فل کورٹ میٹنگ بلائیں، مگر قاضی صاحب نہیں بلاتے تھے۔ یہ 26ویں آئینی ترامیم بھی پاسبل نہیں تھی، مگر قاضی صاحب جب تک بیٹھے آخری اینڈ تک
حکومت کے لیے لڑتے رہے اور 26ویں آئینی ترامیم حکومت لے کے آئی. اور جسٹس منصور علی شاہ صاحب ان کے ذہن میں یہی تھا کہ وہ بھی ریزائن دے دیں گے, جسٹس منیب اختر بھی ریزائن دے دیں گے. 26ویں آئینی ترامیم کے مطابق جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ 3 رکنی پینل جاتا ہے. اس سے پہلے 175A کے تحت موسٹ سینئر بندہ جو ہے وہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب تھے. پرانے آئین کے تحت وہ جو ہیں چیف جسٹس بن جاتے, مگر جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو اور جسٹس منیب اختر کو کارنر کرنے کے لیے حکومت نے 26ویں آئینی ترامیم لے کے آئے, اور اس میں 3 رکنی پینل جو جاتا ہے, جو موسٹ سینئر ججز ہوتے ہیں, ان میں ایک کا انتخاب ہوتا ہے. حکومت کی کوشش تھی کہ جسٹس یا افریدی انکار کر دیں گے, جسٹس امین الدین آسانی سے آ جائیں گے. ان کے خیال ذہن میں یہ بھی تھا اگر جسٹس یا افریدی انکار نہیں کرتے تو جو 2 بندوں کو 2 ججز کو سپرسیڈ کیا گیا ہے اور جسٹس یا افریدی کو لایا گیا ہے, تو جو موسٹ سینئر 2 ججز تھے وہ ریزائن دے دیں گے. مگر انہوں نے بھی ریزائن نہیں دیا. انہوں نے بھی کہا کہ ہم جسٹس یا افریدی کے انڈر کام کرنے کے لیے تیار ہیں. اب یہاں پہ حکومت پریشان ہے. ایک تو حکومت چاہ رہی ہے کہ 12 ججز ایک سائڈ پہ ہیں, ان کے پاس 4-5 ججز ہیں, قاضی صاحب چلے گئے ہیں, اب یہاں دوسرے کیمپ میں 13 ججز بنتے ہیں. تو حکومت چاہ رہی ہے کہ یار قاضی صاحب تو چلے گئے ہیں, اب 8 مرجیز ججوں کو جو سینیٹ میں بحث ہوئی ہے, جو کمیٹی نے منظوری دی ہے, اور 2-4 دن میں ہو سکتا ہے کہ وہ منظور بھی ہو جائے سینیٹ سے, اس کے بعد قومی اسمبلی سے, تو 8 ججز کا انتخاب ہوگا. 8 ججز اب آئیں گے یہی کمیٹی جو انہوں نے ایک طریقہ کار کے مطابق بنائی ہے, مطلب حکومت کی من پسند کے 8 ججز آئیں گے. اب حکومت کے من پسند کے 8 ججز آئیں گے تو وہ کس طرف فیصلہ کریں گے؟ ڈیفینیٹلی حکومت کی سائڈ پہ کریں گے. اب وہی جج اس کو اٹھا کے سپریم کورٹ میں لے کے آئیں گے, اور پھر جو ان کا پڑا ہے وہ برابر کرنے کی یا ایک آدھ اپنا بندہ زیادہ کرنے کی کوشش کریں گے. یہ اس طرح کنٹرول کرنا عدلیہ کو, اور جو امیدیں ان کو جسٹس یحییٰ آفریدی سے تھی, تو جسٹس یحییٰ آفریدی ایک نام ہے, جس طرح جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے تھے, تو وہ نیوٹرل ججز میں یاد ہیں, وہ ایسا کبھی نہیں کریں گے کہ اپنے سینئر ججز کو بائی پاس کر کے, حالانکہ انہوں نے بڑی عزت دی ہے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کو, ان کا جو کیسز مینجمنٹ سسٹم تھا, جو پلان تھا, اس کو بھی امپلیمنٹ کر دیا ہے, اور اس پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں جو قاضی صاحب نے ان کو اور جسٹس منیب اختر کو نکالا تھا, ان دونوں کو لے کے شامل کر دیا ہے. یہاں سے حکومت کی پریشانی میں اضافہ ہو گیا کہ یار یہ تو ہم جو کرنا چاہ رہے تھے وہ ہوا نہیں ہے. اب حکومت کا جو بڑا پلان ہے وہ یہی ہے کہ جسٹس امین الدین کو آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا جائے اور سارے اختیارات ان کو دی جائے. تو یہ ایک پوری پلاننگ چل رہی ہے کہ کسی طریقے سے جو ہے سپریم کورٹ کو مکمل طور پہ کور کیا جا سکے, اور جو آنے والے کیسز ہیں, جس طرح جسٹس یحییٰ آفریدی نے 7 نومبر کو جو ہے وہ انسداد دہشت گردی کی عدالتیں ماتحت عدالت کو بلایا ہوا ہے. 7 نومبر کو حکومت اس سے پریشان ہو گئی ہے کہ یار یہ تو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کو فوجی ٹرائل میں لے کے جائیں, اور ان کے جنہوں نے 9 مئی کیا ہے ان کے خلاف جو ہے دہشت گردی کے دفعات کے تحت مقدمات درج ہیں, ان کا فوجی ٹرائل کیا جائے. یہ کیسے ان کے لیے بھی بل لائے جا رہے ہیں, ان پہ بھی بات ہو رہی ہے, ان کے بل بھی منظور کیے جا رہے ہیں کہ ہم جو ہے 3 ایجنسیاں جو ہیں یا ادارے جو ہیں وہ 3 مہینے تک کسی بھی بندے کو اپنے ساتھ حراست میں رکھ سکتے ہیں. تو آپ دیکھیں نا اب یہ کس طرف جا رہے ہیں. یہ ساری جو گیم ہے سپریم کورٹ میں جو ڈالی گئی ہے, یہ آپ اس کا جو کنکلوژن آپ کو نکلے گا وہ پاکستان تحریک انصاف کو کچلنے کے لیے کیا گیا ہے کہ یار یہ ججز جو ہیں یہاں سے ریلیف عمران خان کو کیوں مل رہا ہے. اب کیسز میں اتنا کچھ ہے نہیں, پورا پاکستان جانتا ہے کہ یہ کیسز جو بنائے گئے ہیں جس بھونڈے انداز سے بنائے گئے ہیں, تو کیسے ان کیسز میں جان ہوگا. اور حکومت چاہتی ہے کہ ہر طریقے سے عمران خان کو سزائیں دی جائیں. اس کی مین وجہ یہی ہے کہ عمران خان اگر باہر آتے ہیں تو یہ حکومت دڑام سے 8-10 دن میں گر جائے گی, کیونکہ پاپولیرٹی انہی لوگوں کی وجہ سے یہ ڈیلیور بھی نہیں کر پا رہے. انہوں نے اپنے ساتھ الٹا اسٹیبلشمنٹ کو ڈینٹ لگایا ہوا ہے, یہ ان کو بھی ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے اور نہ یہ ڈیلیور کر پا رہے ہیں. ساری بھاگ دوڑ جو ہے اس ٹائم پہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے. ملک میں اگر ایک پیسہ آ رہا ہے تو وہ اسٹیبلشمنٹ لے کے آ رہی ہے. اس حکومت کا کوئی کارنامہ سامنے نہیں آ رہا. اسٹیبلشمنٹ بھی پریشان ہے کہ یار سب کچھ ہم کر رہے ہیں, یہ بیٹھے کس لیے. تو اس لیے یہ حکومت چاہ رہی ہے کہ عمران خان باہر نہ آئے, وہ جیل میں ہی رہے. اگر وہ جیل میں آتے ہیں تو وہی 8 فروری کی جو الیکشن ہے وہ ان کے سامنے ہے, وہ ان کی نظر سے اجل نہیں ہو رہے, کیونکہ پنڈی میں 13 سیٹیں, پنڈی جو ہے 13 سیٹیں ہیں, آپ لاہور کی 11 سیٹیں ہیں,
اس طرح جنوبی پنجاب میں جو سیٹیں تھی 31 سیٹیں جو ٹوٹل ملا کے، مطلب سیالکوٹ کی، گجرانوالہ کی، فیصل آباد کی، یہ سارے سیٹیں جو ہیں اس طرح ایم کیو ایم کو جو کراچی میں سیٹیں دی گئی ہیں، یوسف رضا گیلانی کی فیملی کو جس طرح جتوایا گیا ہے، ساتھ سندھ میں جو 3-4 سیٹیں ہیں 5 ان کو کیسے نکلوایا گیا ہے، تو یہ سارا یہ کوشش کر رہے ہیں کہ ایک تو یہ الیکشن آئینی کیسز میں یہ سارے آئیں کہ مخصوص نشستوں کا معاملہ جو ہے وہ بھی آئین سے ریلیٹڈ ہے، وہ بھی وہاں پہ ڈال دیا جائے گا، یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس کو بھی سیو کرنا پڑے گا، اور یہ جو ٹریبیونلز میں کیسز ہیں یہ بھی دبے پڑے رہیں گے، اور عمران خان جیل میں رہے گا، تب بھی یہ حکومت جو ہے وہ خوش ہے، اور اس لیے اپنے یہ سارے انتظامات عدلیہ میں ہو رہے ہیں۔ تو پورا اب اگر آپ پورے پاکستان کی عدالتی سسٹم پہ توجہ دیں تو اس ٹائم پورے پاکستان میں 23 لاکھ کم و بیش 23 لاکھ کیسز پڑے ہیں، اس میں ماتحت عدالتوں میں 18 لاکھ کیسز پڑے ہیں، 18 لاکھ کیسز ماتحت عدالتوں میں پڑے ہیں، مگر اس پہ کسی کی نظر نہیں ہے، اس کے لیے کوئی طریقہ کار نہیں بنایا جا رہا، اس کے لیے کوئی ججز فراہم نہیں کیے جا رہے۔ اس طرح ہائی کورٹس میں، ملک کے مختلف ہائی کورٹس میں 4 لاکھ کیسز ہیں جو پینڈنگ ہے، سپریم کورٹ میں تو 60,000 کیسز ہیں، وہ تو سب کو پتہ ہے، مگر آئینی کیسز اس میں کتنے ہیں جس کے لیے بھاگ دوڑ ہو رہی ہے؟ وہ صرف اور صرف 180-200 کیسز ہیں، اور پھر بھی سپریم کورٹ کی ساری پاور کس کو دی جا رہی ہے؟ آئینی بینچ کے سربراہ کو۔ تو کچھ عجیب سا ہو رہا ہے، مجھے لگتا ہے کہ سٹرائک ڈاؤن سپریم کورٹ تھوڑا بہت کر لے گی، ابھی تک مشکل لگ رہا تھا کیونکہ سپریم کورٹ کے پر کاٹ دیے گئے، سپریم کورٹ کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، مگر یہ کوشش کریں گے 26ویں آئینی ترامیم کو، کیونکہ یہ حالات جس انداز میں بڑھ رہے ہیں، اور یہ ایک مخصوص نشستوں پہ بھی فیصلہ جو ہے منصور علی شاہ صاحب واپس آ گئے ہیں عمرے سے، اس پہ بھی بات ہوگی کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کیسے نہیں مانے جا رہے، اگر اس کی اپیل جو ہے وہ نظرثانی وغیرہ جو ہے اس فیصلے کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے آئینی کیس ہے، مگر اس کی توہین عدالت ہوئی ہے، توہین عدالت میں اگر کیس جاتا ہے تو پھر وہ یہیں سنا جائے گا، پھر تو آئینی کیس نہیں بنے گا۔ مگر یہ سارے معاملات عدلیہ کو زیر کرنے کے لیے ہے، عمران خان کو جیل میں رکھنے کے لیے، باقی اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ کل انشاءاللہ مزید اگلے ایشو پہ بات کریں گے۔ اللہ حافظ۔